महामदा अथिक्यात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, महामदा अथिक्यात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक टीचर बनकर आएंगे। क्लियर वर्ड। अब हो सकता है कोई अगर यहां पर हमारे हिंदू भाई बैठे हुए हों, या कल के दिन हमारी ये सीडी कोई अगर हिंदू भाई हमारे सुन रहे हों, उनके दिमाग में ख्याल आ सकता है, आप आलिम हैं, आपको क्या मालूम पुराना के बारे में? आप जो पढ़ रहे हैं मोहम्मद का वर्ड हो सकता कोई और होगा, अहमद का वर्ड जो सामवेदा के अंदर आया कोई और होगा, नरशंसा कोई और होगा। लिहाजा आप कोई हिंदू स्कॉलर के जरिए से हमें समझाएं तो हमें बात समझ में आएगी। ठीक है। तमिलनाडु के एक स्कॉलर हैं, हिंदू स्कॉलर, जिनका नाम है अडियार। अडियार एक बहुत बड़े स्कॉलर हैं, जिनका एहतराम तमिलनाडु के अंदर हिंदू हजरात इतना ज्यादा करते कि उनको नॉर्मल कुर्सी पे नहीं बिठाते, बड़ी सी मंदिर बनाते, जहां के उनका बयान होता वहां पर एक लंबी मंदिर बनाते लकड़ी की, उसके ऊपर कुर्सी रखते और वहां पर माइक का इंतजाम होता, वहां पर से इंतजाम होता और वहां से वो बयान करते। इस तरीके से बात पूरी दुनिया तक लोग, लाखों करोड़ों का मजमा होता हिंदुओं का, लोग बात सुनते थे और घर को जाते थे। इमरजेंसी के जमाने में किसी वजह से उनको जेल जाना पड़ा। अब जब वो जेल गए तो उनको काफी टाइम मिला, तो ऐसे वक्त पर उन्होंने दुनिया के जितने भी मजहबी किताबें हैं उसको पढ़ना, एक एक करके पढ़ना शुरू किया। कुरान मजीद का उन्होंने मुताला किया, सही हदीस का उन्होंने मुताला किया, यहां तक कि बुद्धिज्म का, हिंदुइज्म का, क्रिश्चियनिटी का, सब का मुताला करते चले गए। जब भविष्य पुराना पर पहुंचे, पर्व 3, खंड 3, अध्याय 3, श्लोका नंबर 4, 5 और 6 पर जब पहुंचे, हैरान रह गए कि इसके अंदर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वर्ड क्लियर तौर पर आ रहा है। और अतराफ में अगर आप देखेंगे तो सारे के सारे पेशन गोया कि वो जो आएंगे वो हिंदुस्तान के नहीं रहेंगे, बल्कि वो डेजर्ट के, सहरा के रहेंगे, उनको मुसलमान नाम दिया जाएगा, उनकी जुट्टू नहीं रहेगी, और वो हाथी और वो सवारी करेंगे ऊंटनी पर। पूरा पढ़ने का उनके दिमाग में आया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तो इस पर फिट आती है, यानी इस किताब के हिसाब से भी मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मान लेना चाहिए। जैसे उनको बात मिली तो फौरन उन्होंने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। यानी हिंदुओं के इतने बड़े पंडित अडियार, जिनका इंतजाम मंदिर के ऊपर किया जाता था, बड़े लर्नड और बड़े स्कॉलर हैं, जैसे उनको ये पेशन गोई मिली उन्होंने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और उन्होंने किताब लिखी, उर्दू में आपको मिल जाए किताब, इस्लाम जिससे मुझे इश्क है। हैदराबाद में ये किताब तो मैं बताता हूं, मेरे साथ में कैरी नहीं कर सका, वरना जरूर आपको मैं बताता, मौजूद है आसानी से, आप किसी भी आकर इस्लाम जिससे मुझे इश्क है। तेलुगु में इस किताब का नाम है नेनु आराधिंचे इस्लाम, इस्लाम जिससे मुझे इश्क है। तमिल में भी है, कन्नड़ा में भी होगी, मेरे हिसाब से इंग्लिश में भी मौजूद है। बड़ी प्यारी किताब है। इस किताब के अंदर उन्होंने कहा पर्व 3, खंड 3, अध्याय 3, श्लोका नंबर 4 और 5 के मुताबिक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है, मैं मानता हूं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का मतलब ये निकला कि दुनिया में कुछ ऐसे लोग हैं कि जिनको आप अगर कुरान में डायरेक्ट समझाएंगे तो उनको शायद के समझ में ना आए, लेकिन अगर आप उनको उनकी मजहबी किताबों से समझाएंगे तो जल्दी समझ में आ जाएगी। कुरान मजीद ने भी अंदाज अपनाया है। सूरे आराफ नंबर 7 के आयत नंबर 157, खुद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने जिंदगी के अंदर यह तरीका अपनाया था। बहुत सारे हमारे मुसलमान भाइयों को मालूम नहीं है, और मालूम ना होने की वजह से गलतफहमी में मुब्तला हो जाते हैं कि क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी दूसरों की मजहबी किताबें बताकर आपने दावत का काम किया नहीं किया? किया है, हमको मालूम नहीं है, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया। मिसाल सहीह सीरा नबविया, इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह की किताब है अस्सीरा अन-नबविया, सीरत पर एक किताब है, जिसको शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने सही और ज़ईफ में बांटा है, यानी इसके अंदर ऑथेंटिक भी है, नॉन ऑथेंटिक भी है। तो शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने उसके अंदर जितने भी ऑथेंटिक है उसको उन्होंने अलग कर दिया, नाम रखा सहीह सीरा अन-नबविया, ऑथेंटिक सीरत की किताब, यानी जो सीरत की किताब है वो ऑथेंटिक बुक। इसका वॉल्यूम नंबर 1, उसका पेज नंबर 72 से लेकर 82 तक 4 वाकयात हैं कि जिसके अंदर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक यहूदी को दावत दी, और उसके सामने जो यहूदी तौरात समझकर पढ़ रहा था, हालांकि तौरात तो बदल चुकी है, इंजील तो बदल चुकी है, इंजील अपनी हालत पर नहीं है, तौरात अपनी हालत पर नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जब इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने भी इसका थोड़ा सा वाकया सही बुखारी के अंदर भी मिलता है, इमाम
بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب بھی بیان کیا ہے، کیا یہودی اگر بیمار ہو جائے تو اس کے بیماری کو تیمارداری کرنے کے لیے جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے؟ باب باندھا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کو جب پتا چلا کہ جو خادم، جو خدمت کرنے والا یہودی تھا وہ بیمار ہو چکا ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے پہنچتے ہیں، یہودی کے پاس جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ یہودی اپنے جو بچہ تھا بالکل مرنے کے قریب تھا، ابھی غرغرے موت نہیں آیا تھا، بستر مرگ پر تھا، کمزوری پر تھا، مرنے کے قریب تھا، لیکن ابھی مرنے کا ٹائم بالکل قریب نہیں آیا تھا، ابھی تھوڑا ٹائم باقی تھا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ باپ جو تورات جس کو انہوں نے بدل دیا ہے، یہ تورات باپ پڑھ رہا ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے یہودی، کیا تو اس کتاب کے اندر میرا ذکر پاتا ہے؟ کیا تمہاری اس کتاب کے اندر میرا نام ہے کہ نہیں ہے؟ یہودی نے کہا نہیں ہے، آپ کا نام نہیں ہے اس کے اندر۔ بیٹا جو لیٹا ہوا تھا فوراً باپ کی طرف اس نے اشارہ کیا، اے ابا جان، اس سے پہلے آپ بتائے تھے نا، آپ کیوں نہیں بتا رہے؟ بچے نے پول کھول دی، اس سے پہلے بتائے تھے نا ابا، آپ کیوں نہیں بتا رہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو اب باپ کو سمجھا رہے تھے، بیٹے سے کہا ٹھیک ہے تم مانتے ہو، پھر آیا ہے میرا ذکر، پھر کلمہ پڑھو۔ بیٹے نے باپ کی طرف دیکھا، باپ نے کہا اطیع ابو القاسم، ابو القاسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر لو۔ جیسے ہی باپ کی آگیا ملی، پرمیشن ملی، بچے نے کہا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ طریقہ اپنایا۔ اس واقعے کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کہیں پر بھی کوڈ نہیں کیا۔ اس واقعے کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈائریکٹ بائبل، یعنی کہ تورات اور انجیل جو بدلی ہوئی شکل میں تھی، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ، قرآن مجید کا معجزہ دیکھیے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت دیکھیے آپ۔ زمانے بدل گئے، لوگ بدل گئے، جوان بوڑھے ہوتے گئے اور بوڑھے دنیا سے گزرتے گئے، حالات بدل گئے، صدیاں بدل گئی، زمانے کے اندر دگرگو ہو گیا، قسم قسم کی تبدیلیاں آ گئی، لیکن یہاں تک کہ بائبل کے اندر کئی تبدیلیاں آ گئی، انجیل کے اندر تبدیلی آ گئی، تورات کے اندر تبدیلی آ گئی، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آج بھی باقی ہے۔ یہی وجہ ہے، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ اب آئیے پھر اسی طریقے سے ہیٹیک سٹی میں ایک اور عیسائی سے میری بات ہوئی، میں آپ کو اس طریقے سے سمجھا رہا تاکہ کل کے دن آپ کو بھی دعوت کا کام کرنے میں آسانی ہو جائے۔ ایک عیسائی نے جو مجھ سے سوال کیا کہ آپ لوگ داڑھی کیوں رکھتے ہیں، آپ لوگ پردہ کا فالو کیوں کرتے ہیں، ٹخنے سے اوپر کیوں کپڑا پہنتے ہیں، لگاتار اس نے سوالات کیے۔ تو فوراً میں نے اس عیسائی سے کہا، اس کرسچن سے کہا، چونکہ آپ کے نبی ہم سے کہتے ہیں اس وجہ سے ہم کر رہے ہیں، اس میں کوئی پرابلم والی بات نہیں۔ آپ کے نبی نے کہا ٹخنے سے اوپر رکھنا ہے کپڑا، اس وجہ سے رکھتے ہیں۔ آپ کے نبی نے کہا داڑھی رکھنا ہے، اس وجہ سے رکھتے ہیں۔ کہا میرے نبی نے کہا کہ داڑھی رکھنا ہے، سمجھ میں نہیں یہ بات۔ کہا کہ کیا تم اولڈ ٹیسٹمنٹ نہیں پڑھتے، بائبل نہیں پڑھتے کیا؟ اولڈ ٹیسٹمنٹ ڈیوٹرانومی چیپٹر نمبر 18 ورس نمبر 18، سانگ آف سولومن چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 16 کے اندر کلیئر ورڈ محمد کا آیا ہے۔ اب تعجب کریں گے کہ میں نے، جیسے شیخ سدیس ہوتے ہیں، شیخ شرائم ہوتے ہیں، علماء جیسا قاری قرات کرتے ہیں، تو ویسے ہی یہودیوں کے پاس بھی ان کی بائبل پڑھنے والے کچھ قاری ہیں، اور عبرانی زبان، یونانی زبان میں جو ٹیکسٹ پایا جاتا ہے، جیسا ہم قرآن پڑھتے ہیں عربی میں تو وہ عبرانی میں اور یونانی میں پڑھتے ہیں۔ تو اسرائیل کے اندر جو ویب سائٹ پایا جاتا ہے، اس ویب سائٹ سے میں نے ڈاؤن لوڈ کیا، ان کی قرات کو میں نے ڈاؤن لوڈ کیا، پوری بائبل کی قرات کو میں نے ڈاؤن لوڈ کیا کر کے، اس کے بعد میں نے سنا، اس کے بعد کیسا بالکل یہی انداز میں پڑھ رہے ہیں، ہکو ممتکم وے کلو محمدن وے ہدے و زہر بینا جیروسلم، ہکو ممتکم وے کلو محمدن، محمد کا ورڈ آیا۔ سانگ آف سولومن چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 16 کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ورڈ کلیئر ہے۔ آپ تعجب کریں گے، سانگ آف سولومن کے اندر جو محمد کا ورڈ آیا ہے، اطراف کے سارے عبارتوں کو بدلنے کی کوشش کرے یہودی۔ آپ کو معلوم ہے یہودی وہ قوم ہے جنہوں نے تورات کو بدل دیا تھا، اطراف میں انہوں نے شرابی کا قصہ ڈال دیا جان بوجھ کر، تاکہ کل کے دن مسلمان اگر اس کو پڑھے تو بولے نہیں بھئی یہ تو شرابی کا قصہ ہے، ہم مسلمانوں کا نہیں ہے۔ اس طریقے سے قرآن مجید کی آیت کو ڈسپروو کرنے کی کوشش کی۔ جب ہم کہتے ہیں، یہودی کہتے ہیں تمہارے قرآن مجید میں لکھا ہوا ہے کہ تورات اور انجیل کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا ہوا رہے گا بول کر، چلو بتاؤ ہماری بائبل سے بتاؤ۔ کئی یہودی پوچھتے، کئی عیسائی پوچھتے، آپ کے قرآن مجید میں جھوٹ لکھا ہوا ہے، ہمارے بائبل میں، تورات میں، انجیل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے ہی نہیں، آپ کے قرآن جھوٹ کہتا ہے۔ تو ہم کہتے ہیں لے کر آئیے
سانگ آف سلیمان چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 16. تو لوگ کہتے ہیں نہیں وہاں تو ایک شرابی کا ذکر ہو رہا ہے. شرابی کا واقعہ تم نے گھڑا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو نکالنے کی جرت تمہاری بھی نہیں ہوئی.